نہیں میرے پیچھے میرے موسم تشریف فرما شاید بھی اچھے ذاکر بھی اچھے اچھے انہوں نے ایک کے ذاکری کر دیا مگر ایک صدر میں پڑھ ساؤں نے دعا لے واسے کون نے دعا لے واسے کل دنیا نے عقل کھپائیے میں بندہ میں پڑھے جڑا حسین نے مات نہیں ہے پھر اگلی صدر بڑا بندہ ہاتھ نہ جا سکے ہو نہیں سکتا عظمت سیدہ ذہن چرا کل دنیا نے عقل کھپائیے پھر ہویا کیا ہے توجہ بھائی آخری بات سلام ہے بھائی سنی
جی جی سنا دیں سنا دیں ایک سلوات احمد سید علی بابا نے